पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो ईमान की सलामती के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि हमें नमाज की पाबंदी तो करनी ही है और उसके साथ साथ हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम का नजराना कसरत से पेश करना है। जितना हम दरूद पाक पढ़ते जाएंगे उतना उसका फैज़ हमको नज़र आता जाएगा और फिर वो आपको खुद ब खुद दिखाई भी देने लगेगा, उसका फ़ायदा उससे क्या आपको मिल रहा है ये पढ़ने वाले ही समझ पाएंगे। जब पढ़ने लगेंगे तो उनके दिल को कितना सुकून मिलेगा, उनकी आखिरत की तैयारी कैसी होती जाएगी उनका दिल ही बताएगा उस वक्त। तो ये है। अब देखें कि जैसे इंसान दुनिया में आए हैं, हम अपने बेटे को डॉक्टर बनाते हैं, इंजीनियर बनाते हैं, पढ़ाई कराते हैं, सब अपने जगह पर सही है। हक़ और हलाल की कमाई से जब जो करें, बच्चों को इंजीनियर बनाएं या डॉक्टर बनाएं, सब ठीक है। लेकिन है ये कि आपके हाथ में, एक लेडीज़ के हाथ में अगर पैसा आता है तो उस पैसे को भी हम एक तो जायज़ तरीके से पैसा कमाएं और दूसरा ये कि जो पैसा मेरे पास भी मिले, चाहे वो बाप की शक्ल में बाप से मिले या शौहर से मिले, उस पैसे का सही इस्तेमाल हमको करना सीखना है। और अक्सर आजकल की बहन बेटियों में, माँ बहनों में अक्सर ये देखा जाता है कि अगर पैसा आया तो लगता है इनको कि कौन सा सूट खरीद लें, कौन से कपड़े खरीद लें, ये अक्सर कुछ देखा जाता है। लेकिन अगर हम ऐसा ख्याल रखेंगे कि कपड़े और सूट पर ही ज़्यादा पैसा लगाएंगे तो हमारी नस्ल में जो आना चाहिए अल्लाह रसूल की मोहब्बत वो नहीं मिल पाएगी। तो हमको लगाना कहाँ है, तो एक वाक़या के ज़रिए से आपको समझ में आएगी। एक वाक़या ये है कि एक बुज़ुर्ग थे, एक बंदे थे अल्लाह के, वो घर से निकल के जा रहे थे कहीं, तो अपनी अहलिया से कहते हैं कि मुझे कुछ काम पड़ा है, हो सकता है कि मैं साल 2 साल भी लगेगा मुझे वहाँ से लौटने में, और कुछ ऐसे काम है कि जो मुझे नहीं लगता कि साल 2 साल में ही हो जाएगा, हो सकता है उससे ज़्यादा भी लग जाए। और उस वक्त उनकी जो अहलिया थी वो प्रेग्नेंट थी और ऐसे हाल में अपनी अहलिया को छोड़कर वो घर से रुखसत हो रहे थे। तो उस वक्त उनके पास 30,000 रुपया था। वो अपनी बीवी से कहते हैं कि वो इस पैसे को रखो और इस पैसे को हिफाजत से रखना, अगर कुछ काम पड़े तो तुम इसको इस्तेमाल करना और बाकी पैसे को रखना या घर में कुछ लगाना, ये जो हो, लेकिन इस पैसे की हिफाजत करना। उसने कहा ठीक है, वो पैसे रख ली। उसके बाद वो वहाँ से रुखसत हुए, चले गए घर से। जब निकल के जाते हैं तो जो काम था वो अपना काम किया, कुछ ऐसे काम में लग गए, कुछ ऐसे काम में बिज़ी हो गए जिसकी वजह से उनको काफ़ी टाइम लग गया। जब अचानक उन्होंने गिना तो देखा कि उनको आए हुए 20-21 साल हो चुका है, लगभग 21 साल 20 साल गुजर चुका। और वो अपने बच्चे के लिए, उनको जहन में था कि अपने बीवी बच्चे के लिए कुछ ऐसा फ्यूचर के लिए कर दें ताकि अभी जो वक्त है, अभी तो हम कमा सकते हैं, मेहनत कर सकते हैं, लेकिन बाद में जब बुढ़ापे का उम्र आएगा तो उस वक्त तो नहीं कमा पाएंगे। ये सोचकर उन्होंने क्या किया कि जो कुछ था उसी उम्र में उन्होंने कमाई कर ली। और लेकिन जब गिन के देखा उम्र तो देखा कि ये 20-21 साल का वक्फा गुजर गया और इतने लंबे वक्त में अब इन्हें ख्याल आता है कि अब मैं घर जाऊं, घर को लौटूं। तो घर वहाँ से वापसी के लिए रवाना होते हैं। घर जब लौटने लगते हैं तो लौटने के वक्त उनको ख्याल आता है कि जब घर जा ही रहे हैं वापस, तो चलो कम से कम क्यों न रास्ते में मदीना शरीफ पड़ेगा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर की ज़ियारत भी करते हुए जाएं। तो वहाँ से मदीना शरीफ के लिए निकलते हैं और हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह का ज़ियारत करते हैं, सलात व सलाम पढ़ते हैं, फिर वहाँ से बाहर निकलते हैं। तो उनको आवाज़ आती है कि एक बहुत अच्छे अंदाज में कोई कुछ बयान कर रहा है या क़िरात कर रहा है, अल्लाह का ज़िक्र हो रहा है, कुरान का तिलावत किया जा रहा है। उनको कान में आवाज़ आती है तो पूछते हैं कि ये पढ़ने वाला, जो आवाज़ आ रही है पढ़ाई की, ये कौन पढ़ रहा है? तो लोगों ने बताया कि एक हजरत राबिया
رحمۃ اللہ علیہ جن کا نام ہے، وہ یہاں پہ کچھ بیان کر رہے ہیں اور قرآن کی باتیں لوگوں کو بتا رہے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ اچھا، کان میں جو آواز آئی ہے اس سے تو دل ایک دم مچل گیا ہے اللہ کی محبت میں، ذرا دیکھوں تو میں صحیح کہ بیان کہاں کیا جا رہا، کون بیان کر رہا ہے۔ تو وہ وہاں سے نکل کر جاتے ہیں اس مجلس میں، تو دیکھتے ہیں کہ بہت کافی لوگ، وہاں بھیڑ لگی ہوئی ہے، اور اچھے خاصے عمر کے لوگ، 70-80 سال کے بھی لوگ جو ہیں، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں اور وہ رو رہے ہیں، اللہ کی محبت میں تڑپ رہے ہیں۔ تو یہ بندے جو تھے یہ بھی وہاں پہ رک گئے، اور رکنے کے بعد میں ان کو بھی بہت دل میں اللہ کی محبت اور اجاگر ہوئی۔ ان کا بیان سننے کے بعد، ان کی بات، قرآن کی جو میننگ تھی اس کی میننگ کو بتا رہے ہیں، سمجھا رہے ہیں لوگوں کو، تو ان کے دل پر ایک گہرا اثر کر رہا ہے، گہرا چوٹ آ رہا ہے اللہ کی محبت کا، اور وہ سن رہے ہیں۔ دیکھتے ہیں کہ یہ نوجوان 20-21 سال کا عمر کا ہے، اور 80-90 سال والے لوگ بھی اس کی بات کو سن کر کے اللہ کی محبت کی طرف مائل ہو رہے ہیں، رو رہے ہیں۔ تو اب کیا تھا کہ یہ بھی جب اس مجلس میں بیٹھتے ہیں تو ان کے بھی آنکھوں سے تر تر آنسو نکلنے چالو ہوتے ہیں، اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ، یہ بچہ کس کا ہے؟ جس گھر میں یہ بچہ ہوگا اس کا ماں باپ کتنا خوش نصیب ہوگا کہ اپنے بچے کو اتنا دینی تعلیم دیا ہے۔ اے اللہ، اگرچہ یہ جس خاندان کا بچہ ہوگا وہ خاندان والا کتنا خوش نصیب ہوگا کہ یہ اتنا تعلیم پایا ہوا ہے۔ تو لوگوں سے پوچھتے ہیں آخر یہ آیا کہاں سے ہے، کون بچہ ہے، لڑکا ہے؟ تو کہا جاتا ہے کہ یہ مکہ شیخ مکہ ہے، یعنی کہ مکہ کے شیخ ان کو منتخب کیا گیا ہے، اور وہ مکہ کے مدینہ کے وہ شیخ کہلاتے ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ان کو یہ بات بہت اچھا لگتا ہے، لیکن اب چونکہ وہاں سے تو ان کو گھر کی واپسی کرنی ہے، پھر وہاں سے گھر سے واپس کی طرف، گھر کی طرف روانہ ہو رہے ہیں۔ جب گھر پہنچتے ہیں تو گھر پہنچنے کے بعد ان کی اہلیہ، ان کا گھر جو تھا وہ اہلیہ نکلتی ہیں گھر سے، ان کی اہلیہ کا جو سر کا بال ہے اس میں چاندی نظر آ رہی ہے۔ اب 20-21 سال کی چلے جانے کے بعد کالے بال سفید تو ہوں گے نا، تو دیکھتے ہیں پھر اس کے بعد ان کے بھی بال سفید ہو گئے ہیں، تو یہ بھی نہیں پہچان رہی، تھوڑا سا بولتے ہیں کہ تم نے مجھے پہچانا؟ تو کہتی ہیں کہ اچھا آپ میرے شوہر ہیں؟ کہتے ہیں کہ ہاں۔ اس کے بعد پھر دونوں ایک دوسرے کو پہچانتے ہیں، پھر کہتی ہیں، پھر رونے لگتی ہیں، کہتی چلیے آپ میرے گھر کے اندر چلیے، پانی پیجیے، جلدی جلدی ان کو پانی ناشتہ جو کچھ تھا وہ اپنے شوہر کو پلاتی ہیں۔ پانی جیسے ہی پیتے ہیں تو کہتے ہیں کہ اچھا یہ بتاؤ کہ میں نے تمہیں ایک نشانی دیا تھا، ایک نشانی چھوڑ کر گئے تھے، وہ کیا بیٹا ہوا بیٹی ہوئی تو نے، اب بتاؤ وہ نشانی کہاں ہے؟ تو کہتی ہے میں بتاؤں گی، پہلے کچھ کھا تو لو۔ تو کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، لیکن اچھا یہ بتاؤ کہ میں نے تمہیں جانے سے پہلے 30,000 روپے بھی دیے تھے، وہ بھی بتاؤ کہ اس کو تم نے کہاں خرچ کیے، یا کچھ بچے ہوئے ہیں، گھر میں تو تم نے کچھ لگایا نہیں، گھر تو جیسا تھا ویسے ہی ابھی تک نظر آ رہا۔ تو اس نے کہا کہ اچھا میں سب بتاؤں گی، رکو تھوڑا سا، پہلے کھانا کھا لو، وہ 30,000 روپے کا بھی حساب دوں گی، اور جو تم نے نشانی چھوڑ کے گئے تھے میں اس کا بھی حساب دوں گی ابھی۔ ایسے گزرتا ہے۔ اس کے بعد وہ کھانا کھا لیتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد باہر سے کچھ نعرے کی آواز آتی ہے، تو جلدی سے یہ نکلتے ہیں باہر۔ اب نکلتے ہیں جیسے ہی باہر نکلنے کے لیے تو دیکھتے ہیں کہ ارے بغل کے بغل ادھر دور میں دکھاتا ہے کہ یہ کوئی گلی جیسا جگہ ہے، وہاں پہ لوگ گزر رہے ہیں اور کافی بھیڑ لگی ہوئی ہے، لوگ نعرہ لگا رہے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ وہ نورانی چہرہ جس کو دیکھے تھے یہاں مدینہ شریف میں، وہی نورانی چہرہ ان کو دور سے نظر آتا ہے۔ تو کہتے ہیں اپنی اہلیہ کو جانتی ہو، ایک ایسا بچہ، ایک ایسا لڑکا جس کو میں نے ایک نظر میں دیکھا اور اس دیکھنے کے بعد میرا دل جو ہے اس کی طرف مائل ہو چکا ہے، وہ بچہ، وہ لڑکا ہے، جوان لڑکا ہے 20-22 سال کا، اور اس کو دیکھ کر کے میرا دل جو ہے کہ بہت خوش ہو گیا ہے اس کو دیکھ کر، اور دیکھو وہ نورانی چہرہ وہی ہے جو دور سے نظر آ رہا ہے۔ تو اہلیہ دیکھتی ہیں اور دیکھنے کے بعد اس کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگتے ہیں، آنسو اپنے آنکھوں سے آنچل سے پوچھنے لگتی ہے، اور جب پوچھتی ہے تو کہتے ہیں ان کے شوہر کی تو آنسو کیوں پوچھتی ہے، کیوں پوچھ رہی ہو، بتاؤ، میں تو اپنے دل کی بات بتا رہا ہوں نا کہ میرے دل میں ایک بچہ ایسا نقش کر گیا ہے، اور وہ لڑکا بچہ جو ہے وہ دیکھو وہ دور سے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو پھر ان کی آنکھوں سے اور زیادہ آنسو نکلنے لگتی ہے۔ اس کے بعد پھر دیکھ رہے ہیں کہ وہ جو لڑکا جا رہا ہے، اس جو مجلس میں نعرے کی آواز آ رہی ہے، وہ جھنڈ جو ہے وہ اسی طرف چلا آ رہا ہے۔ اب وہ اس طرف
ये सोच रहे हैं, कहते हैं कि देखो अब इस तरफ तो आ रहा, लेकिन पता नहीं है वो दाएं की तरफ रोड में जाने वाला है या बाएं तरफ रोड में जाने वाला, पता नहीं है। लेकिन देखते हैं कि नहीं, वो मजलिस और जो लगी थी जो भीड़ झुंड में, वो जो बच्चा था, जो लड़का जिसको कहेंगे, क़िरात जो कुरान शरीफ की तिलावत जो कर रहे थे, वो इसी साइड चला आ रहा है। अब जब इसी तरफ चले आ रहे हैं तो देखते हैं इनके घर की तरफ चले आ रहे हैं। उसके बाद इनके घर के जहाँ ये दरवाजे पर खड़े थे एकदम इनके सामने चले आते हैं। उसके बाद इनके जो खड़े थे इनको सलाम करते हैं, इनके हाथ चूमते हैं। उसके बाद घर के अंदर दाखिल होते हैं, माँ को सलाम, जो उनकी अहलिया है उनको सलाम करते हैं, उनकी कदमबूसी करते हैं। उनके शौहर कहते हैं, अच्छा ये बताओ, ये तो बच्चा मुझे बहुत मुतासिर, इसको तो मैंने वहाँ मक्का मदीना में देखा और ये बच्चा आज मेरे घर चला आया, ज़रा बताओ तो सही है कौन लड़का। तो बीवी कहती हैं कि अभी आपने मुझसे सवाल किया था कि मैं निशानी छोड़कर गया था, वो निशानी बता। तो मैंने आपसे कहा था मैं अभी हिसाब देती हूँ। 30,000 के रुपये के बारे में आपने पूछा था, वो 30,000 रुपया कहाँ गया? तो मैं इसका भी जवाब दिया आपको कि मैं अभी आपको हिसाब देती हूँ। वो जो 30,000 रुपया था और जो आपकी निशानी थी वो यही बच्चा है जिसको आप देख रहे हैं। और जो 30,000 रुपया था वो मैंने अपने बच्चे की तालीम और तरबियत पे लगा दिया, और ताकि ये बच्चा हाफिज़ बन जाए, कारी बन जाए, अल्लाह रसूल की मोहब्बत की ग़ुलामी इख्तियार कर ले, हुजूर की मोहब्बत सीख ले और हुजूर के रास्ते पर चलने वाला बन जाए। इसके खातिर मैंने वो 30,000 रुपये को खर्च किया है। तो देखें कि आज की माएँ बहनें पैसे को किस तरह से खर्च कर रही, और आज एक वो माएँ थीं जिन्होंने अपने बच्चे को कैसे खर्च किया, तो आज वो बच्चे कितने कामिल बन गए और कितने काबिल बन गए कि शेख मक्का हो गए। और उनको ऐसा कहा जाता है कि वो बहुत कामिल वली भी बन गए और अल्लाह के दोस्तों में शामिल हो गए। अल्लाह पाक कभी ये नहीं कहता कि तुम डॉक्टरों के साथ हो जाओ, अल्लाह पाक नहीं कहता तू इंजीनियर के साथ हो जा, अल्लाह पाक ये नहीं कहता कि तू अच्छे अमीरों के साथ हो जाओ। अल्लाह पाक जब कहता है कुरान करीम में तो फरमाता है तू नेककारों के साथ हो जाओ, तू मेरे दोस्तों के साथ हो जाओ, तू मेरे वलियों के रास्ते को इख्तियार करो। यही अल्लाह पाक कहता है। अल्लाह पाक को अपने वलियों, अपने दोस्तों से कितनी मोहब्बत है। अल्लाह जानता है कि उसके दोस्त, उसके वली जो है वो अल्लाह के रास्ते ही को अपनाए हुए हैं, वो किसी गैर रास्ते को नहीं अपनाए हैं। तो ये अल्लाह के दोस्त और वली हुआ करते हैं। अब देखें वो 30,000 रुपया, वो बच्चा जो है इतना कामिल बन गया। गौसे आज़म की अम्मी के पास 40 दिनार, उनसे गौसे आज़म को कैसा कामिल बना दिया गया। वो 40 दिनार था जो लेके निकले थे, उनकी वालिदा ने दिया था और कहा था बेटा आपके वालिद ने दिया है, और आप अगर तालीम हासिल करने के लिए बगदाद जाना चाहते हो तो इस रकम को ले जाओ और इस रकम को अपने इसमें खर्च करना, और इस रकम को अपने इसमें खर्च करना और फिर पढ़ाई अपना मुकम्मल करना। जब वहाँ से निकले तो निकलने के बाद थोड़े आगे निकले तो फिर माँ ने उनको आवाज़ दिया और कहा कि अब्दुल कादिर, काला अब्दुल कादिर इधर आओ बेटे। जब वापस आए तो कहने लगी कि बेटा एक नसीहत भी मेरी लेते जाना, वो ये कि जहाँ जाना सच बोलना, झूठ कभी नहीं बोलना। फिर एक कदम गौसे आज़म आगे निकलते हैं, कहती है बेटा याद रखना ये मेरी और तेरी आखिरी मुलाकात है। ज़ाहिरी जिस्म के साथ चलता फिरता जो देखने की मुलाकात है बेटा, ये मेरी और तेरी आखिरी मुलाकात है, फिर क़यामत में मुलाकात होगी। फिर कहती हैं बेटा एक तोहफ़ा भी लेते जाओ, और एक तोहफ़ा भी लेते जाओ जो तुम्हें सारी ज़िंदगी काम आएगी। क्या क्या दिया माँ ने गौस पाक की अम्मी जान ने? एक तो वो 40 दिनार दिया, दूसरे में एक नसीहत तोहफ़ा दिया कि बेटे झूठ ना बोलना, तीसरे में एक तोहफ़ा दिया दुआ, जिसको वजीफ़ा कादरिया कहते हैं। वो दुआ दे करके 3 चीज़ गौसे आज़म की अम्मी ने दिया और कहा बेटे इन तीनों चीज़ों को बतौर तोहफ़े अपने पास रखना। गौसे आज़म चले गए। अब वो 40 दिनार क्या नहीं किया कि लाखों को ईमान नसीब कर दिया। वो 40 दिनार की सच्चाई नहीं तो ईमान नसीब कर दिया इतने लोगों को। और वही गौसे आज़म की अम्मी के तोहफ़े थे सच बोलना, सच बोलने की वजह से लोग ईमान ले आए। और वो जो दुआ थी गौसे आज़म फरमाते हैं 86-87 साल जब उम्र मुबारक हो गई थी तो गौसे आज़म फरमाते हैं अपने मुरीदों से कि मैंने दुनिया में
ہر کچھ، ہر عبادت، بہت کچھ وظیفے میں نے کیے تھے پہلے جو میں چھوڑ چکا ہوں، اب عمر اجازت نہیں دیتی، لیکن ایک ایسا وظیفہ ہے جو میں کبھی نہیں چھوڑا، اور وہ میری امی جان نے مجھے آخری وقت گھر سے نکلتے وقت وظیفہ عطا کیا تھا، اور وہ وظیفہ اتنا پاورفل اور طاقتور ہے کہ میں اس وظیفے کو کبھی نہیں چھوڑتا۔ پھر کہتے ہیں غوث اعظم کہ اس وظیفے کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے ولایت کے مقام میں پروموشن کیا ہے، اس وظیفے کی وجہ سے اللہ پاک نے مجھے ولایت کے مقام میں پروموشن کیا ہے۔ ولیوں کا بادشاہ تو اللہ پاک بنا ہی چکا تھا، لیکن اللہ پاک ولیوں کے بادشاہوں میں بھی ان کو اور مقام بلند سے بلند تر، اور غوث اعظم کا مقام بلند ترین کر دیا اللہ پاک نے۔ غوث اعظم وہ ہستی ہیں کہ جن کی بات کہنا ہم اور آپ کے بس کی بات نہیں ہے، کچھ بھی ان کے بارے میں ہزاروں لاکھوں کروڑوں واقعات کہہ دیا جائے، ان کے بارے میں کرامات بیان کر دیا جائے تو کچھ نہیں بیان ہو سکتا، کچھ بھی نہیں بیان ہو سکتا۔ کوئی بڑی سے بڑی واقعات بھی اگر ہم کہہ دیں تو سمجھے کہ ہم نے کچھ نہیں کہا، جو ان کی شان ہے اس کے حساب سے۔ غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مریدوں کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے تو بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب میں بغداد آیا، جب نظامیہ مدرسے میں جب غوث پاک 7 سال کی تعلیم مکمل کر چکے، تو اس تعلیم مکمل کرنے کے بعد جب تعلیم ان کی مکمل ہو گئی اور ان کو پھر وہ مقام عطا ہو گیا جو کہ بہت پھر ہے کہ 25 سال پھر ان کو جنگل میں گزر ہوا۔ غوث اعظم 25 سال تک جنگل میں اپنی زندگی گزارے۔ لوگ کہتے ہیں کہ غوث اعظم کہتے قم باذن اللہ تو مردے زندہ ہو جاتے تھے، تو ایسا اتنا بڑا مقام ایسا کیسے مل گیا؟ وہ بھی تو ایک انسان تھے۔ کسی کا سوال بھی یہ رہتا ہے، بیچ میں جگہ نہ چھوڑیں، آپ لوگ کوشش کریں کہ بیچ کے جگہ کو بھر دیا جائے، خالی جگہ نہ چھوڑیں۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ہاں آتے جائیں۔ تو حضور غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام اور ان کی منزلت، تو ہماری زبان، ہم جھوٹے لوگ ہیں، ہماری زبان چھوٹی ہیں، ان کے واقعات اور ان کی روایت ہماری اس چھوٹے زبان سے کیا بیان ہو سکتا ہے؟ وہ تو اعلیٰ ہے اور اعلیٰ رہیں گے اور قیامت تک اعلیٰ ہیں۔ تو غوث اعظم بیان فرما رہے تھے، اپنے مریدوں کے بیچ بیٹھے تھے، اسی دوران کہتے ہیں کہ جب میں بغداد شریف میں جب اللہ پاک نے حکم دیا کہ آپ یہاں پہ بیان کریں، آپ یہاں پہ لوگوں کو نصیحت کیا جائے، تو اس وقت غوث اعظم فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ پاک پروردگار نے جب ان پر ایک بولتے ہیں نا کہ ایک وجدانیت کیفیت ہوتی ہے، اس ذریعے سے ان کو جب پتہ چلا الہام کے ذریعے سے کہ آپ کو یہاں پہ رہنا ہے اور اللہ کے بندوں کو تعلیم دینا ہے، نصیحت کرنا ہے، گمراہی وہاں جو برائی ہے اس کو روکنا ہے۔ کافی برائی تھی بغداد میں جس وقت غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، اس وقت وہاں پہ جب تعلیم دینے کے لیے اللہ کا حکم آیا، اس وقت وہاں بغداد کی اس طرح سے برائیاں تھیں کہ آپ اور ہم اس کو حل نہیں کر سکتے تھے۔ وہاں پہ حل کرنے کے لیے اگر کسی کو آنا تھا تو غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستی ہی کو وہاں آنا تھا، تبھی جا کے وہاں برائی کو ختم کرنا تھا۔ اب دیکھیں کہ جب ہندوستان میں جب پرتھوی راج چوہان کا دور تھا کہ ہر دن ایک مسلم کا گلا کٹنا تھا، ایک بچے کو پکڑ کر کے کاٹا جاتا تھا اور اس کے خون سے پرتھوی راج اپنے سروں میں تلک لگاتا تھا، تو اس وقت ان کے پیر و مرشد نے عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا کہ یہاں پر آنے کے لیے، اس برائی سے بچانے کے لیے، مسلمانوں کی آبادی کو کٹنے سے روکنے کے لیے کس کو بھیجنا تھا؟ تو خواجہ حسن سنجری، خواجہ غریب نواز کو بھیجا گیا تھا۔ اسی طرح سے جب یہاں تو ہندوستان کا معاملہ تھا، اتنا گمبھیر معاملہ تھا، وہاں خواجہ بابا کو بھیجا گیا تاکہ اس برائی کا خاتمہ کیا جائے۔ لیکن بغداد میں جو برائیاں تھیں وہ اس قدر کی برائیاں تھیں کہ وہاں کسی کی منتہا نہیں تھی جو اس برائی کو روک سکے۔ اس قدر کی برائی تھی جو ہم اور آپ
کھلے مجلس میں بھی بول نہیں پائیں گے، اتنی غلط کاریوں کی وہاں برائی تھی، ایسی معاملہ تھے۔ اب یہاں تک دیکھیں کہ جو نماز پڑھ رہا ہے، بڑے بڑے علماء عالم، اور وہ علماء عالم تو دیکھا جائے تو وہ کوئی مسلمان کے گھر کے علماء عالم نہیں، وہ عیسائی، وہ غیر قوم، منافق، سمجھ گئے، یہودیت میں وہ لوگ اپنے عربی کی تعلیم پڑھ لیے، اس لیے کہ بغداد کا تو جو لینگویج ہے وہ تو عربی ہی ہے، تو ویسا ہی عربی میں سیکھ لیے اور تھوڑا قرآن کی اور حدیث کی نالج لے لیے، ہے قادیانی، ہے کوئی اور، اب وہ اپنے مذہب والے نہیں ہیں، کچھ دوسرے منافق ہیں، یہودی ہیں، لیکن وہ کیا کر رہے ہیں، قرآن کی تعلیم لے لیے اور جھبا لگا لیے، داڑھی رکھ لیے اور کرتا پاجامہ پہن لیے اور مسلمانوں کی مسجد میں آ گئے۔ بغداد شریف کا یہ وہاں دستور تھا، اور وہاں مسجد میں آ گئے اور پھر نماز پڑھا رہے ہیں۔ لوگ تو بیچارے سیدھے سادے سنی مسلمان، ان کو کیا پتا کہ یہ تو جھولی اپنا یہ حلیہ بدل کر کے یہاں پہ آئے ہیں، بیچارے سیدھے سادے وہاں نماز میں حاضر ہو جاتے، اور ان کو پھر دھیرے دھیرے وہ اللہ کا بات بتاتے ہوئے وہ ظاہری طور پر بتا رہے ہیں، لیکن صحیح معنی میں ان کے ایمان کو اندر سے کھا رہے ہیں، ان کے ایمان کو ختم کر رہے ہیں، اسی میں پھر وہ گمراہی کی طرف دھیرے دھیرے۔ تو لوگ نا علماء عالم کی بات بہت دھیان سے نہ سنتے ہیں، مانتے بھی ہیں کہ بھائی یہ تو بھائی علماء ہے، یہ جو بولیں گے غلط نہیں بولیں گے، لیکن چونکہ وہ صحیح علماء ہو تب تو وہ علماء تو ہے نہیں، وہ تو منافق ہے، اور پھر ان کے دھیرے دھیرے ان کے ایمان کا پورا خاتمہ ہو جا رہا، اور پھر یہ لوگ اب دن تو ایسے گزر رہا اور رات ان کا کیسے گزر رہا ہے، تو اللہ اکبر، اللہ خیر کرے، وہ ایسی گندگیوں میں، ایسی برائیوں میں گزر رہا ہے کہ وہ ہر دن نئی نئی لڑکیوں کے ساتھ گزر رہا ہے۔ اتنا سمجھیں کہ اب اتنی بڑی برائی کو اور ہم کیا بولیں۔ تو اس طرح سے بغداد کی برائیاں تھیں۔ جب غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ پاک نے حکم دیا کہ اب میرے عبد القادر، اب آپ کو بغداد میں یہاں کی برائیاں بہت ساری ہیں، اب آپ کو یہاں کی تعلیم دینا ہے، تو میرے غوث اعظم جانتے ہیں کیا کہا کہ اے اللہ، اے میرے مالک، یہاں اتنی برائیاں ہیں، اور سب کو پتہ ہے غوث اعظم کا جلال کیا ہے، سب کو پتہ ہے نا غوث اعظم کا جلال کیا ہے، کہ اگر وہ واقعہ آپ نے سنا ہے نا کہ گوشت جو ہاتھ میں ایسے رکھے تھے اور وہ سورج نیچے آ کر وہ گوشت کو پکا دیا، سنے نا، تو یہ غوث اعظم کا ہی معاملہ ہے نا، سب کو یاد ہے وہ واقعہ۔ تو حضور غوث اعظم کا جلال چونکہ اس قدر ہے، ان کا جلال اس قدر ہے کہ غوث پاک کہتے ہیں کہ اے اللہ، میرے پاک پروردگار، میرے مالک، اگر اتنی برائیاں بڑھی ہوئی ہیں، کہیں جلال کی حالت میں کچھ منہ سے نکل جائے اور وہ پورا ہو جائے، کسی انسان کو کچھ نقصان نہ ہو جائے، تو میرے غوث اعظم کہتے ہیں میرے مولا، یہاں اتنی برائیاں ہیں، بغداد نہیں کوئی اور جگہ مجھے دے دے، کوئی اور جگہ مجھے عطا کر دے بغداد سے چھوڑ کر کے۔ اللہ پاک فرماتا ہے نہیں میرے پیارے، میرے غوث اعظم، میرے عبد القادر، چونکہ یہاں کی برائی جیسی کسی دنیا میں کہیں برائی نہیں ہے، تو یہاں اور میرا عبد القادر جیسا میں نے کسی کو تو بنایا ہی نہیں، تو جب عبد القادر ہی یہاں بغداد کی برائی کو دور کر سکتا ہے، تو آپ کو یہیں پہ رہنا ہے، بغداد ہی میں رہنا ہے اور یہاں کی برائیوں کو دور کرنا ہے۔ تو غوث اعظم فرماتے ہیں میرے مولا، اگر ایسی بات ہے، ذرا دھیان سے سنیں، غوث اعظم فرماتے ہیں میرے مولا، اگر ایسی بات ہے کہ مجھے بغداد میں رہنا اور یہاں کی برائیوں کو دور کرنا ہے، تو میرے پاک پروردگار، پھر مجھے 70 شرط ہے کہ 70 شرط میں رکھتا ہوں، 70 شرط ہے، تب میں یہاں پہ بغداد میں رہوں گا۔ تو اللہ پاک نے کہا اے میرے غوث اعظم، وہ 70 جو تو نے شرط رکھی ہے، وہ 70 شرط میں نے 70 بار قبول کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ غوث اعظم کی شرط، آپ کسی ڈی ایس پی کو، ایس پی کو، کسی آئی جی ڈی آئی جی سے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو یہ کرنا ہے تو ٹھیک ہے، آپ کو یہ شرط ہے، وہ تو خود آپ سے کہے گا ارے آپ میرے اوپر شرط لگائیں گے کہ ہم تمہارے اوپر شرط لگائیں گے۔ بڑا تو ڈی آئی جی اور آئی جی ہے نا، ہم تو چھوٹے ہیں نا، تو وہ ہم پر شرط لگائے گا نا، لیکن میرے غوث اعظم کی شان دیکھیں، وہ اللہ رب العزت سے شرط لگا رہے ہیں، کہتے ہیں مولا اگر بغداد مجھے دینا ہے، بغداد میں رہنا ہے، تو پھر مجھے شرط ہے 70 شرط، وہ بھی ایک شرط نہیں غوث پاک کی، 70 شرط رکھتے ہیں کہ 70 شرط رکھیں گے تب جا کے اللہ پاک فرماتا ہے میرے غوث اعظم، میرے محبوب، میرے عبد القادر، ایک شرط نہیں بلکہ تمہاری 70 شرط کو میں نے 70 بار قبول کیا۔ اب جب غوث اعظم یہ بات اپنی مجلس میں بیان فرما رہے تھے مریدوں سے، تو مرید جو تھے نا، بہت زیادہ محبت کرنے والے جو ہوتے ہیں، بہت زیادہ بے چین ہو جاتے ہیں کہ ذرا کچھ تو پتہ چلے،
तो गौस आज़म को वो भी खबर हो गई कि उनके मुरीदों के दिल में चल क्या रहा है। तो मेरे गौस आज़म फरमाते हैं कि क्या मेरे मुरीदों, क्या मैं जो अल्लाह पाक से 70 शर्त जो मैंने रखी थी, क्या उन शर्तों में से तुम्हें एक शर्त ना कह दूं? तो सब मुरीद मचल के कहते हैं, या गौस आज़म, या मेरे मुर्शिद, आप एक शर्त वो कह दें, कोई भी एक शर्त जो कहना है, वो जो हमसे बता सकते हैं, वो एक शर्त मुझसे ज़ाहिर कर दें। मेरे गौस आज़म ने कहा, ऐ मेरे मुरीदों, मैंने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कहा, ऐ अल्लाह, जो खुशनसीब होंगे उनके मुंह से सुभान अल्लाह निकलेगा, और जो कबूल कर लिए गए होंगे उनकी राह में सुभान अल्लाह बेसाख्ता कहेंगे। गौस आज़म ने फरमाया कि मैंने अल्लाह पाक से वो 70 शर्त जो रखी है, उन 70 शर्तों में एक शर्त ये रखा था कि ऐ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, क़यामत तक उस शख्स की मौत नहीं आनी चाहिए जो मेरा नाम लेवा हो, वो तौबा के बगैर दुनिया से नहीं जाए। यानी जो मेरा नाम लेवा हो, ऐ मेरे मौला, जो मेरा नाम लेवा हो, मेरा चाहने वाला, मुझसे मोहब्बत करने वाला हो, उस बंदे की उस वक्त तक मौत ना आए जब तक कि वो तौबा ना कर ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये गौस आज़म की शर्त है कि उनका चाहने वाला, उन्होंने अल्लाह से लिखवा लिया है। कोई अगर दुनिया में गुनहगार भी हम और आप जैसे होंगे ना, तो वो गौस पाक के चाहने वाले हैं, तो गौस आज़म ने साइन करवा लिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से कि वो बंदा, किसी भी बंदा जो भी हो, वो गौस पाक का चाहने वाला है, तो वो अल्लाह पाक उसको मरने से पहले तौबा नसीब फरमाएगा, यानी वो ईमान की सलामती के साथ जाएगा। तो कितनी बड़ी खुशनसीबी है कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम का नजराना पेश करें और गौस आज़म का नाम लेवा रहें। दुनिया भी संवर जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगा। गौस आज़म किसी आम हस्ती का नाम है नहीं, एक ऐसी हस्ती का नाम है जो अल्लाह का नाम है ना, इस्म आज़म, अल्लाह ने अपने इस्म आज़म से गौस आज़म को जोड़ दिया। अल्लाह पाक परवरदिगार चूँकि हर शय पर कादिर है। कादिर किसको बोलते हैं? कादिर मतलब जो चाहे कर दे। अरे जो चाहे कर दे उसको कादिर बोलते हैं ना। कादरी सिलसिला जो आया, ये बड़ी सिलसिला है, गौस पाक का सिलसिला। और कादिर का मतलब होता है कि जो चाहे कर दे, पल भर में कुन फयकुन, कुन कह दे, जिस चीज़ को कहे हो जा तो वो चीज़ हो जाती है खुद ब खुद। और कादिर का मतलब ही हुआ कि जो कहता है, जो चाहे कर दे। अब कादिर तो अल्लाह पाक है ना, अल्लाह पाक हर शय पर कादिर है। हम लोग कहते हैं ये जुमला में, अल्लाह पाक हर शय पर कादिर है। अब देखिए, अल्लाह पाक जब हर शय पर कादिर है, तो जब गौस पाक दुनिया में तशरीफ़ आए तो अल्लाह पाक ने गौस पाक का नाम को क्या रखा? अब्दुल कादिर। इसलिए कहते हैं ना कि कादिर भी है, अब्दुल कादिर, कादिर भी है, अब्दुल कादिर। गौस आज़म को कहते हैं ना कि वो कादिर भी है और अब्दुल कादिर भी है ना। तो इसलिए कहते हैं कि कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा, कादरी कर, कादरी रख, कादरियों में उठा, और कद्र अब्दुल कादिर, कुदरत नुमा के वास्ते। इतनी बड़ी गौस पाक की निस्बत से जोड़ते हुए ये शेर कहा गया है, आला हज़रत ने कहा है, बड़ा प्यारा शेर। तो गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि कोई बंदा ये न सोचे कि मैं गौस पाक का नाम लिया हूँ। गौस पाक इधर ये भी कहते हैं कि देखिए, गौस पाक ये भी फरमाते हैं कि जो मेरा नाम लेवा होगा वो तौबा के बगैर दुनिया से नहीं जाएगा। एक तरफ ये भी कहते हैं, और दूसरी तरफ ये भी फरमाते हैं कि दुनिया में कोई आदमी ये न सोचे कि मैंने गौस पाक का नाम लिया। कोई ये न सोचे, बात समझे मेरी बात? कोई ये न सोचे कि मैं गौस पाक का नाम लिया। गौस आज़म फरमाते कोई बंदा अपने से नाम नहीं लेता जब तक कि मैं नहीं चाहता हूँ कि वो नाम ले मेरा। मतलब गौस पाक का नाम लेने के लिए भी खुशनसीबी चाहिए। उसको गौस पाक पहले चाहते हैं कि ये मेरा नाम ले, उसको खुशनसीब बनाया जाए तब वो नाम लेता है। आगे फरमाते हैं कि कोई बंदा अगर मगरिब के वक्त मेरा एक बार नाम लिया तो वो ये न सोचे कि वो खुद से नाम लिया, बल्कि ये जान ले कि मैं असर के वक्त तक उसका नाम ले चुका हूँ।
تو کتنی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. اب عصر کے وقت تک غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں چاہے اپنے مریدوں کے درمیان میں، چاہے اللہ رب العزت کے فرشتوں کے درمیان میں، چاہے اللہ رب العزت کی بارگاہ کے درمیان میں، چاہے تو اپنے نانا جان کی مجلس کے درمیان میں اس رسول اللہ کی امتی کا نام، اپنے اس مرید اور چاہنے والے کا نام ذکر کر چکا ہوتا ہوں عصر تک میں، تب جا کے وہ مغرب کے وقت میرا نام لیتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں ختم شریف کی گئی، جہاں پر حضور غوث پاک کا بیان کیا گیا اور سنا گیا، تو مطلب یہ ہوا کہ یہ ہماری اوقات اور آپ کی اوقات نہیں تھی بیان کرنا غوث پاک کی یا بیان سننا. یہ تو غوث اعظم کی مرضی تھی، اللہ رب العزت نے چاہا تھا، اس نے پہلے اپنی مجلس سے ہم سب کا نام لیا ہوگا، تب ہم سنے ہیں اور بیان میں بیٹھے ہیں. تو یہی سب بات ہے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت، سچی محبت ہم سب کے ہمارے دل میں ہو، اور یہ محبت اور ان کے نانا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہم سب کے دل میں ہو، تو انشاءاللہ تعالی ہمارا بیڑا دنیا میں بھی پار ہے اور آخرت میں بھی پار ہے. اسی خیال کے ساتھ درود پاک پڑھیے. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دیکھیے حضور غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ عجیب ہستی ہے، بہت بڑی ہستی ہے. ابھی آپ بیان کر رہے ہیں، ابھی آپ ان کے بارے میں سوچ رہے ہیں، یہ بھی غوث اعظم کو خبر ہے. آپ بیان کر رہے ہیں، وہ سن رہے ہیں، اور آپ سوچ رہے ہیں، وہ ان کو خبر ہو رہی ہے. اس لیے فیض مانگنا اور ان سے فیض ملنا چاہنے والوں کے لیے بڑا آسان ہے. چاہنے والوں کے لیے بولیے بڑا آسان ہے. پتہ نہیں آپ لوگ کو سب کو میری بات میں مزہ آ رہا ہے کہ نہیں، لیکن مجھے تو بڑا مزہ آ رہا ہے ان کی بات کرنے میں. بات سمجھ رہے ہیں نا آپ لوگ؟ سبحان اللہ. تو دیکھیے غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دفعہ بیٹھے ہوئے تھے، بچپنے کا عمر تھا، تو اپنی امی جان سے کہتے ہیں کہ امی جان آپ کوئی ایسی واقعہ جو آپ کے بچپن میری پیدائش سے پہلے کا کوئی ایسا معاملہ آپ کے ساتھ گزرا جس کو یاد کر کے آپ کو بہت تعجب اور حیرت ہوتی ہے؟ بولتی ہیں بیٹا ہاں ایک بات تو ہے. اب دیکھیے یہ سوال غوث اعظم نے پوچھا کیوں؟ اس لیے کہ غوث اعظم کو اپنے امی کے دل پر بھی نگاہ ہے. سبحان اللہ تو کہیں. کیوں؟ آپ سے کچھ چھپی ہوئی نہیں ہے، ہر باطن چیز حضور غوث اعظم پر اللہ پاک نے کھول دی ہے. اس لیے کہ رسول اللہ کے مظہر عتم جو ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مظہر عتم ہے غوث اعظم، تو ان پر کچھ بھی چھپی ہوئی نہیں رہی. اللہ پاک نے سب راز کو کھول دیا، اور ادنا کے مقام تک بھی جب رسول اللہ کے ساتھ رہے تو پھر دنیا میں ہر چیز اللہ پاک نے ان کے لیے کھول دیا. تو کہتے ہیں غوث اعظم نے کہ امی جان آپ یہ تو بتائیں کہ کوئی ایسا معاملات جو آپ کو حیران کرتا ہے سوچ کر. کہتی ہے ہاں بیٹا ایک تو بات ہے جو مجھے یاد کر کے بہت عجیب سا لگتا ہے، اور میں سوچتی رہتی ہوں کہ تو کبھی کبھی میرے ذہن کام نہیں کرتا کہ ایسا اچانک ہوا کیسے. تو کہتی ہیں کہ وہ کیا واقعہ ہے امی جان، کیا معاملہ ہے؟ اور اس طرح غوث پاک مسکرا رہے ہیں. کہتی ہیں بیٹا دیکھو نا، ایک بار ایسا ہوا تمہاری پیدائش نہیں ہوئی تھی اور تم پیدا ہونے والے تھے جو بھی، اور میں گھر میں اکیلی تھی اور ایک خادمہ تھی میرے ساتھ. اس وقت ایک کوئی سائل مانگنے کے لیے کچھ آیا اور اس نے آواز لگائی، تو میں نے ان سے کہا کہ ابھی گھر میں کوئی جینس نہیں ہے، آپ کچھ گھنٹے بعد آئیں تو پھر آپ کو کچھ مل جائے گا. وہ سائل نے جیسے ہی آواز سنی کہ گھر میں کوئی جینس نہیں ہے، اس نے سوچا اب اس سے اچھا موقع کون سا ہے. اب وہ سائل تھا یا وہ چوری کرنے کی نیت سے آیا تھا، لیکن وہ خیال کیا کہ اب تو گھر میں کوئی مرد ہے نہیں. وہ سیدھا گھر میں داخل ہوا، اندر آ گیا، اور جب وہ اندر آیا تو میں نے دیکھا تو میں گھبرا گئی، اس لیے کہ وہ عورتیں اتنی عزت دار اور اتنی نیک طبیعت ہوا کرتی تھیں. ان کو سب سے پہلے اپنی عزت کا پرواہ تھا. انہوں نے کیا کیا کہ بس گھبرائی ہوئی سوچی کہ اب تو یہ جنس اندر آ گئے گھر میں، اب میں کروں کیا. تو کہتی ہیں کہ بیٹا عبد القادر میں تھوڑا گھبرائی اور میرے ہاتھ میں سونے کا کنگن تھا، اور وہ چور جو تھا میری کنگن کی طرف دیکھا اور میری طرف دوڑا.
जैसे वो मेरी तरफ दौड़ा तो मैंने प्यारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम का नजराना पेश किया। कहा कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह उन्जुर हलाना। या रसूलल्लाह आप पर सलाम हो, हुजूर मेरे हालात पर रहम फरमाएं। गौसे आज़म की अम्मी का कहना है हुजूर मेरे हालात पर करम फरमाएं। ये हम और आप नहीं बनाए हैं, ये 1400 साल 900 साल 1000 साल से ये बातें चली आ रही हैं कि हुजूर से मदद मांगा जा रहा है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको अलाउ करता है, कोई अपने से बनाया हुआ नहीं है, ये 1400 साल पुराना मसलक चल रहा है। तो कहती हैं कि मैंने कहा या रसूल अल्लाह मेरे हाल पर करम फरमाएं, और इतना कहना था कि मुझको डर थोड़ा कम तो हुआ, लेकिन मैं दौड़ती हुई भागती हुई मैंने कहा ऐ अल्लाह मेरी इज़्ज़त की हिफाजत फरमा, ऐ अल्लाह मेरी इज़्ज़त की हिफाजत फरमा। ये जुमले मेरे ज़ुबान से निकले ही थे 2 से 3 दफ़ा में। तो बेटा अब्दुल कादिर हुआ ये कि घर के बगल में जो झाड़ी थी ना, कुछ झाड़ी वाड़ी होती है ना, उस झाड़ी से एक धाड़ता हुआ शेर निकल कर आया था। वो धाड़ता हुआ शेर निकल कर आया था और वो शेर उस बदमाश को, उस हचक्के को उसको पकड़ा, दबोचा और उसको खींचते हुए उसको झाड़ी की तरफ लेकर चला गया। बेटा मैं इस वाक़े से बड़ा सोच में रहती हूँ कि वो अचानक ऐसा कैसे हो गया। ये तो मैं परेशान थी, मैं तो हुजूर पर दरूद पाक पढ़ा, अल्लाह को पुकारी कि मौला मेरी मदद फरमा, मेरी इज़्ज़त की हिफाजत फरमा, मगर वो अचानक से शेर कैसे आ गया। गौसे आज़म मुस्कुरा रहे थे, कहते हैं अम्मी जान वो जो शेर की शक्ल में आया था ना, वो तेरा बेटा अब्दुल कादिर ही तो था, वो तेरा बेटा अब्दुल कादिर ही तो था जो यहाँ तेरे पास खड़ा हुआ है। बस बेटे को पकड़ के लपट के रोने लगती हैं, कहती हैं मेरा बच्चा तुमको अल्लाह पाक ने क्या मुकाम अता फरमाया है। तो ऐसे ऐसे वाक़यात हुआ करते हैं। एक बार का एक और जिक्र छोटा सा चांद का है। वो गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बचपन में खेलते थे, तो दोस्त जो आते हैं ना बगल के पड़ोसी बच्चे, कहते कि अब्दुल कादिर चलो भाई खेलेंगे, तो कहते कि नहीं हमको खेलने में दिल नहीं लगता। उनको बचपन से ही उनकी ज़िंदगी अलग से गुमनामी टाइप की थी, इबादत में अल्लाह रसूल में दिल लगता था। तो कहते नहीं भाई चलो आज हम लोग खेलेंगे। तो गौसे आज़म फरमाते ठीक है खेलेंगे, अगर तो एक शर्त है कि मैं खेलूँगा तो मैं दौड़ूँगा आगे आगे, तुम लोग दौड़ना पीछे पीछे। मैं कहूँगा ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम सब कहना मोहम्मद रसूलुल्लाह, सुभान अल्लाह। तो ये गौसे आज़म का खेल हुआ करता था, अलग अलग टाइप पे अलग अलग खेल। तो अब एक दिन क्या हुआ कि ला इलाहा इल्लल्लाह बोले और पीछे वाले बोले मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब जो पीछे वाले सोचते कि अब दोबारा अब्दुल कादिर कहेंगे ला इलाहा इल्लल्लाह, तो फिर पीछे वाले कहेंगे मोहम्मद रसूलुल्लाह। जब दोबारा ऐसा मोमेंट नहीं आया, जब गौसे आज़म का दोबारा आवाज़ नहीं आया ला इलाहा इल्लल्लाह, तो सभी लोग खोजने लगे, अरे अब्दुल कादिर गए कहाँ। तो वो तो चलिए खेल हुआ, बच्चे को समझ में नहीं आया, ख़त्म हो गया। लेकिन उनके घर की एक खादमा देख रही थी, तो वो एक दफ़ा गौसे आज़म गौस पाक उन्होंने सवाल पूछती हैं कि बेटे अब्दुल कादिर आप ये बताओ कि मैं बचपन में आपको देखती थी कभी कभी खेलते हुए, कि आप खेलते थे तो कभी कभी आप छुप जाते थे, कभी कहीं चले जाते थे, मतलब ऐसा था कि कभी दिखाई नहीं दिए। एक बार ऐसा देखा आप कलमा को बोल करके फिर नज़र आना बंद हो गया, आप कहाँ छुप गए थे कि लोग बच्चे आपको पीछे पीछे खोज रहे थे। तो कहते हैं कि ऐसा है कि मैं जब बचपन में खेलता था तो मैं खेलते खेलते छुप जाता था ना माई। वो कहाँ छुपता था, मैं चांद में जाकर छुप जाता था। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कहाँ छुपता था, कहते हैं मैं चांद में जाकर छुप जाता था। तो गौसे आज़म की खादमा कहती हैं बेटे अब्दुल कादिर तुम चांद में उतने छोटे में जाकर छुप जाते थे। कहते हैं जी हाँ मैं चांद में जाकर छुप जाता था। तो कहती हैं कि अच्छा बेटे फिर तुम अभी छुप के दिखाओगे, अभी फिर तुम छुप सकते हो, फिर छुपते हो, अभी बचपन में तो छुपते थे ना, अभी छुपते हो फिर जाकर चांद में। तो कहते हैं कि नहीं, चांद में तो मैं उस वक्त छुपता था जब मेरा उम्र बचपन का था, अब मैं चांद में नहीं छुपता, बल्कि अब कई चांद मुझ में छुप जाते हैं, कई चांद मुझ में छुप जाते हैं।
کیا سمجھے؟ یہ غوث اعظم کا مقام ہے کہ وہ بچپن میں کہتے ہیں کہ میں چاند میں چھپ جاتا تھا، لیکن آج جب کچھ بڑے ہو گئے تو کہتے ہیں اب میں چاند میں نہیں چھپتا، اب کئی چاند مجھ میں چھپ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، تو کہیں مچل کے کہیں سبحان اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ کتنی بڑی بات ہے کہ کئی چاند چھپ جاتے ہیں، مطلب کیا سمجھے؟ کتنے اللہ والے، کتنے اللہ کے دوست بنے، کتنے اللہ کے ولی بنے جو غوث اعظم کے سے فیض پا کر کے بنے۔ حضور غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد شریف سے گزر رہے ہیں، کچھ مریدین ان کے ساتھ ہیں اور کہتے ہیں کہ 151 سال کے بعد یہاں شیخ شہاب الدین سہرورد پیدا ہوں گے۔ کس کی مجال ہے بھائی؟ کس کی اوقات ہے اتنی بڑی شان کہ کوئی گن کر کے بتا رہا ہے کہ یہاں 151 سال کے بعد ایک میرا بیٹا پیدا ہوگا، اس کا نام فلاں ہوگا۔ یہ میرے غوث اعظم کی شان ہے، یہ کہہ رہے ہیں۔ تو اس لیے اللہ رب العزت سے محبت پیدا کرنے کا طریقہ یہ نہیں کہ ہم اللہ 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 کریں گے تو اللہ سے محبت ہو جائے گی۔ اللہ سے محبت کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ کے دوستوں سے جڑیں گے ہم پہلے، اللہ کے ولیوں سے جڑیں گے پہلے، ہم ان کے راستے کو چلیں گے۔ اس لیے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ جو کوئی قرآن اور حدیث کے راستے پر چلے گا، جو صوفیہ اور صالحین کے راستے پر چلے گا، وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا۔ تو یہ اللہ کے دوستوں، ولیوں اور صوفیہ اور صالحین کے راستے ہیں جس راستے پہ ہم کو چلنا ہے، اور اسی راستے پہ چلنے کے بعد ہم اللہ رسول کی قربت حاصل کر سکتے ہیں، رسول اللہ کی محبت مل سکتی ہے، اور پھر وہ اللہ رب العزت کے خاص بندوں میں شامل ہو سکتے ہیں۔ صرف اللہ اللہ بھی کریں گے تو نہیں کام بنے گا، صرف ایک سسٹمیٹک کام ہوتا ہے جو ہم کو سسٹم سے کرنا ہوگا۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت اور ان کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔